السلام علیکم، میں ہوں مدثر، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ڈبل مین گیم ہے۔ سامنے ٹیمیں ہیں حافظ بھائی اور مسرور بھائی، اور دوسرے ہیں جی ادھر ڈاکٹر صاحب، کرام بھائی اور احمد بھائی۔ فور جی ریکٹ ٹوٹ گیا ہے، اور یہ دیکھیے پتھر لے کے نا اس کو کاٹ لے لوگ جی۔ دو بوتلیں لے جا گوڑی یار، یہ ویڈیو بنائی ہے، یہ بھی بنائی ہے۔ انہیں واری نہیں کہہ سکتے، یار جلدی شیخ صاحب کی ٹیم تے ہو؟ نہیں نہیں، شیخ کے خلاف۔ اچھا ایسے ہی ہے، گیا بہت اچھی ویڈیو بن رہی ہے۔ بہت اچھے احمد، ہارنا نہیں ہے، تھری نائن تیرہ انیس احمد گڑی یار، اور کیا بات ہے اکرام بھائی کی اور احمد بھائی کی، یہ گیم جیت گئے ہیں، سامنے والی ٹیم ہار گئے ہیں، حافظ بھائی اور مصور بھائی ہار گئے ہیں۔ اگلی گیم سٹارٹ ہے۔